پولیس افسران اور اہلکار خبردار ہوشیار، سرکاری میٹنگ یا مواد سوشل میڈیا پر شیئر کرنے پر پابندی عائد، خلاف ورزی پر محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ آئی جی پنجاب نے حکم نامہ بھی جاری کر دیا ہے۔ بات کر لیتے ہیں مجاہد شیخ سے۔ مجاہد بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، آئی جی پنجاب جو کلیم امام ہیں ان کی جانب سے ایک حکم صادر فرمایا گیا ہے۔ صوبے بھر کی پولیس اور اہلکار جو ہیں وہ کسی قسم کی آفیشیل میٹنگ کی ویڈیو اور اس کا مواد جو ہے وہ سوشل میڈیا پر شیئر نہیں کریں گے، اور اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے بالخصوص لاہور کی جو پولیس لائن ہے اور دیگر جو اینٹی رائٹ فورس میں دیگر فورسز ہیں وہاں پر رپٹ جو ہے وہ آئی جی پنجاب کے حکم کی درج کی گئی ہے، جس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ کسی قسم کی ویڈیو اور مواد جو میٹنگ میں ڈسکس ہوگا وہ سوشل میڈیا پہ نہ کوئی اہلکار اور نہ ہی کوئی افسران میں سے اسے سوشل میڈیا پر شیئر کرے گا۔ اگر ایسا کوئی پایا گیا جس نے سوشل میڈیا پر ویڈیو یا کوئی مواد شیئر کیا تو اس کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کر رہے تھے آپ۔